Assalamu alaikum. Welcome back. Today we are going to discuss about Matthew Arnold biography. Let's start our today's video. सबसे पहले तो ये जानेंगे कि मैथ्यू अर्नल्ड कौन थे। वो 24 दिसंबर 1822 में लेलेहाम में पैदा हुए। वो दूसरे बच्चे और यानी सबसे बड़े बेटे थे थॉमस अर्नल्ड के, जो कि एक मुअल्लिम और मुअर्रिख थे। उन्होंने मैरी पेनरोज अर्नल्ड से शादी की, जो कि एक एंग्लिकन ईसाई की बेटी थी। वो इंग्लिश के शायर और सकाफ़ती क्रिटिक थे। बचपन ही से मैथ्यू अर्नल्ड जो है वो अपने वालिद के इखलाकी नज़रियात पे फ़ख्र करते थे। उनकी तालीमी सरगर्मियाँ, मजहबी इख्तिलाफ़ और तारीख़ की तरफ रुझान के बायस वो अपनी माँ से ज़्यादा क्लोज़ थे। मैथ्यू के चाइल्डहुड की तरफ अगर देखते हैं तो उनकी माँ जो थी वो उनकी बहुत बड़ी सपोर्टर थी, क्योंकि वो बहुत मुश्किलात से गुज़र रहे थे जब वो लेग ब्रेसेस इस्तेमाल करते थे। क्रुक लेग्स यानी पाँव के टेढ़ेपन की वजह से उनको लेग ब्रेसेस लगाई गई थी। मैथ्यू अर्नल्ड ने अपनी माँ को हमेशा सिंपैथेटिक, एक तजज़ियाकार और ज़हीन दोस्त समझा, जिससे वो सब कुछ फ्रैंकली शेयर कर सकते थे। वो सिर्फ़ उसकी माँ ही थी, उसके अलावा वो अपनी बड़ी बहन जेन के भी बहुत क्लोज़ थे। उन्होंने ग्रेजुएशन जो है वो बैलियल कॉलेज ऑक्सफोर्ड से की। सिबलिंग्स की बात करें तो उनकी 3 बहनें और 3 भाई थे। टॉम अर्नल्ड यानी लिटरेरी प्रोफेसर थे, जो उनके भाई विलियम रिलेफील्ड अर्नल्ड एक नावल निगार और कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेटर थे, और एडवर्ड पेनरोज अर्नल्ड जो थे वो स्कूल्स के इंस्पेक्टर्स थे। अर्ली डेज़ पे जब हम आते हैं उनके चाइल्डहुड की तरफ, तो मैथ्यू अर्नल्ड 19वीं सेंचुरी के पहले शायर और क्रिटिक हैं। उनको फादर ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म का ख़िताब दिया गया। उन्होंने सोशल और कल्चरल इश्यूज़, मज़हब और तालीम पे भी लिखा। अर्नल्ड जो हैं वो एक इन्फ्लुएंशियल इंग्लिश फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे। मैथ्यू अर्नल्ड का करियर एक शागिर्द और प्रोफेशनलिज्म यानी दोनों एज अ स्टूडेंट और प्रोफेशनलिस्ट अलग अलग था। 1891 में उन्होंने बैलियल कॉलेज में स्कॉलरशिप की बुनियाद पर स्टडी शुरू की। उनके वालिद दिल की बीमारी से 1842 में वफ़ात पा गए, तो तब उनकी फ़ैमिली मुकम्मल तौर पर वेकेशन होम में शिफ्ट हो गई। उन्होंने जो है वो 2nd क्लास ऑनर डिग्री में किया है ग्रेजुएशन। फिर वो गए रग्बी में टीचिंग के लिए। वहाँ से ओरियल कॉलेज ऑक्सफोर्ड में इलेक्ट हुए। 1847 में वो कौंसल के सदर और लेस्डाउन लॉर्ड के प्राइवेट सेक्रेटरी लगे। अर्नल्ड के करियर की बात करें तो उन्होंने अपना करियर एज अ स्कूल इंस्पेक्टर शुरू किया। नए रेलवे सिस्टम में इंग्लैंड में बहुत सफ़र करते रहे, जब वो 1857 में ऑक्सफोर्ड में पोइट्री के प्रोफेसर बने, और वो फिर दोबारा री इलेक्ट हुए 1862 में। उन्होंने लातीनी ज़ुबान की बजाय इंग्लिश में लेक्चर को डिलीवर करने पे एम्फसाइज़ किया। पैट्रिक पेरेंडर का जो है कहना है अर्नल्ड के मुतालिक कि अर्नल्ड जी वो विक्टोरियन एज में प्रोपेगेंडा करके लिटरेरी कल्चर में बहुत नुकसान उठाया है। उन्होंने मॉडर्न सोसाइटी में रूहानी मुजस्समा साजी और मजहबी अफ़ाल में तसल्ली बख्श तरमीम की है। एज़ एन एमर्जिंग पोइट, अर्नल्ड जो है वो सब पोइट्स में जो है मॉडर्न पोइट रहे, यानी ट्रूली मॉडर्न पोइट रहे। अपने काम में बहुत से विक्टोरियन राइटर्स में मैथ्यू अर्नल्ड यूनिक रहे, पोइट्री और क्रिटिसिज्म दोनों में। ज़िंदगी का चौथाई हिस्सा जो है उन्होंने पोइट्री लिखने में सर्व किया, और बाकी अखलाकियात और जो एहसासात अचीव किए ज़िंदगी में उसको नज़मों में एक्सप्रेस किया। 3rd ग्रेट पोइट जाना जाता है उनको 19वीं सदी के। मैथ्यू अर्नल्ड 19वीं सदी के जो हैं शायर और क्रिटिक हैं। उन्होंने दुनिया में नया इर्तिका लाया इंग्लिश में अपने ऐसे, प्रोज़ और पोइट्री के ज़रिए से। अगरचे अर्नल्ड को 3rd ग्रेट विक्टोरियन पोइट समझा जाता है अल्फ्रेड टेनिसन और रॉबर्ट ब्राउनिंग के दरमियान, जबकि कुछ उनको रोमांटिसिज्म और मॉडर्निज़म के दरमियान एक पुल समझते हैं। पर्सनल लाइफ एंड लेगेसी। जून 1851 में मैथ्यू अर्नल्ड ने फ्रांसिस लूसी विटमैन, जो कि सर विलियम विटमैन की बेटी थी, उनसे शादी की। इनके 6 बच्चे थे: थॉमस, ट्रेवनन विलियम, रिचर्ड पेनरोज, लूसी चार्लट, एलेनोर मैरी, कैरोलाइन, बेसिल फ्रांसिस। इसके बाद उनके नोटेबल वर्क्स की तरफ चलते हैं, जो कि डोवर बीच, स्कॉलर जिप्सी, टायरेसिस, कल्चर एंड अनार्की, लिटरेचर एंड डॉगमा,
دا اسٹڈی آف پوئٹری. میجر ورکس جو ہیں وہ کلچر اینڈ انارکی، اس کے علاوہ لٹریچر اینڈ ڈاگما اینڈ ڈاور بیچ ہیں. سب سے پہلے کلچر اور انارکی کی طرف نظر ڈالتے ہیں. ارنلڈ اپنے ایسے کی وجہ سے بہت مشہور ہیں. اس میں انہوں نے ثقافت کو ایک اسٹڈی آف پرفیکشن کو ڈسکرائب کیا ہے کلچر اینڈ انارکی میں، اور کہا ہے کہ انگلینڈ تب سیف ہو سکتا ہے کہ اگر کرٹیکل انٹیلیجنس میں کوشچننگ کی وجہ سے اتھارٹی کو ترقی دینے کی صلاحیت ہو. انہوں نے سیاسی ورکرز کو بھی ان کے مقاصد میں کمیوں کے باعث کرٹیسائز کیا ہے. لٹریچر اور ڈاگما میں انہوں نے آرگیو کیا ہے کہ چرچ ایک قابل احترام جگہ ہے جس کو ریفارم رکھنا ضروری ہے. اس کی پوزیشن کو انگلش ہسٹری اور کلچر میں مینٹین رکھنا بھی بہت زیادہ نیسیسری قرار دیا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بائبل کی گریٹ لٹریری ویلیو ہے، اس کو ڈسکریڈٹ نہیں کرنا چاہیے ہسٹوریکل ان ایکوریسی کی وجہ سے. ڈوور بیچ 1851 میں لکھا گیا اور 1867 میں میتھیو ارنلڈ نے اس کو اپنی نئی نظموں میں پبلش کیا، جو کہ اس کا سب سے زیادہ نوٹیبل کام جانا جاتا ہے، اور یہ سب سے مشکل نظم قرار دی گئی ہے جس کو مختلف کرٹکس نے الگ الگ طریقوں سے انالائز کیا ہے. اور یہ جو ہے میتھیو ارنلڈ نے اپنے ہنی مون کے وقت پہ لکھی تھی، لیکن اس کو پبلش کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگا. سو اسٹوڈنٹس، پوئٹری کی طرف چلتے ہیں کہ میتھیو ارنلڈ نے اپنے کریئر کے آغاز میں کہاں سے پوئٹری سٹارٹ کی. فرسٹ ون از اسٹینزاز ان میموری آف دا آتھر آف اوبرمین 1849. ارنلڈ نے جو ہے یہ اپنے لٹریری کریئر کی شروعات میں 27 سال کی عمر میں اس کا سٹارٹ لیا. نیکسٹ از دا اسٹریٹ ریویلر اینڈ ادر پوئمز 1849. امپیڈوکلس آن اتنا اینڈ ادر پوئمز 1852. سہراب اور رستم انہوں نے 1853 میں لکھی. دا اسکالر جپسی بھی 1853 میں. اسٹینزاز فرام گرینڈ چارٹرس 1855. میموریل ورسز ٹو ورڈسورتھ رگبی چیپل 1867. تھرسس 1865. اب ان پوئمز کی طرف چلتے ہیں جو کہ انہوں نے 1853 میں لکھی. یہ تو ساری پوئٹری میں نے آپ کو بتا دی. اب اس میں جو پوئمز ہیں وہ میں بتاتی ہوں کہ 1853 میں انہوں نے کیلسینڈس لکھی. دا اسکالر جپسی کمنٹریز، چرچ آف برو، ریکوسکیٹ، میموریل ورسز آف ورڈسورتھ اور سہراب اینڈ رستم. یہ جو ہے 1853 کی پوئمز ہیں. پوئمز سیکنڈ سیریز جو کہ 1855 میں انہوں نے لکھی ہیں، بلڈر ڈیٹ، دا ماڈرن ایلیمنٹ ان لٹریچر 1857. میروپ اے ٹریجڈی 1858. آن ٹرانسلیٹنگ ہومر 1861. دا اسٹڈی آف کیلٹک لٹریچر 1867. یعنی یہ وہ پوئمز کی سیریز ہیں جو 1855 کے بعد آئیں. اس کے بعد جو نیو پوئمز ہیں ان کی جو کہ 1867 میں ہوئی، ڈوور بیچ، تھرسس، رگبی چیپل، ہائنس گریو، اے سارتھن نائٹ. اب چلتے ہیں پروز کی طرف. ایسے ان کرٹیسزم جو ہے وہ 1865 سے 1888 تک، یعنی کہ وہ بہت پرولانگ رہا، ان کی ڈیتھ سے بیفور ختم ہوا. کلچر اینڈ انارکی 1869. فرینڈشپ گارلینڈ 1871. لٹریچر اینڈ ڈاگما 1873. اینڈ گاڈ اینڈ دا بائبل جو ہے وہ 1875 میں لکھی. آرٹس اینڈ اچیومنٹس. 1883 میں جب ارنلڈ امریکہ میں سائنس اور آرٹس اکیڈمی کے ممبر بنے تب ان کو غیر ملکی اعزاز سے نوازا گیا. پروفیسر آف پوئٹری. میتھیو ارنلڈ کو پوئٹری کا پروفیسر بھی کہا جاتا ہے کیونکہ 1883 میں ولیم گلیڈسٹون جو کہ پرائم منسٹر تھے انگلینڈ کے، انہوں نے سالانہ پنشن ان کی رکھی. اسی سال میں وہ امریکہ بلوائے گئے ٹور کے لیے اور کینیڈا. تو پھر جو ہے 1884 تک وہ وہاں جمہوریت اور تعلیم پہ لیکچر دیتے رہے. 1886 میں وہ اپنی جاب سے ریٹائر ہو گئے جو کہ انسپیکٹر آف سکولز لگے ہوئے تھے، اور پھر ایک دفعہ اگین جو ہیں USA سفر کو گئے. انہوں نے اپنا کام جاری رکھا ایسے لکھنا، یہاں تک کہ 2 سال بعد ان کی موت کا وقت قریب آ گیا. یعنی ایسیز رائٹنگ وہ لکھتے گئے. جیسے میں نے آپ کو پروز میں بتایا کہ ایسے ان کرٹیسزم 1865 سے لے کے 1888 تک ان کا کنٹینیو، ان کی ڈیتھ سے بیفور ختم ہوا. تو رائٹنگ جو ہے انہوں نے بالکل سٹاپ نہیں کی، اس لیے ان کو پروفیسر آف پوئٹری بھی کہا جاتا ہے. ارنلڈس ڈیتھ.
15 اپریل 1888 میں وہ لیورپول میں ہارٹ فیلئر سے وصال کر گئے۔ وہ USA میں اپنی بیٹی لوسی چارلٹ سے ملنے کے لیے گئے تھے، اور اب جو ہے سینٹ چرچ کے جو تمام قبرستان ہیں، جو بڑا قبرستان، وہاں پہ دفن ہیں۔ ان کا کام جو ہے وصال کے بعد بھی مشہور اور پسندیدہ جانا گیا۔ تو اسٹوڈنٹ، یہ تھی میتھیو ارنلڈ کی بایوگرافی، اور ڈیٹ اس لیے مینشن کی تھی تاکہ آپ کو لرننگ میں آسانی ہو جائے کہ پوئم کی نیو سیریز کب آئی، اور نیو سیریز میں کون کون سی پوئمز ہیں، اور 1853 میں جو تھی اس میں کون سی پوئمز ہیں، جیسے کہ سہراب اینڈ رستم، میموریل ورسز ٹو ورڈسورتھ۔ تو اسی طریقے سے پروز جو ہے وہ میں نے الگ سے ایکسپلین کیا ہے کہ پروز میں ان کے کتنے ایسز ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس، امید ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی میتھیو ارنلڈ کی بایوگرافی کے بارے میں۔ کمنگ ویڈیو ان کی رائٹنگ جو ہے ایسے رائٹنگ دا اسٹڈی آف پوئٹری پہ ہوگی، جس میں انہوں نے ٹچ اسٹون میتھڈ کا بھی ذکر کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے بہت سے پوئٹس کو کرٹیسائز کیا ہے، تو اس میں ساری ایکسپلینیشن ہوگی۔ سی یو ان دا نیکسٹ لیکچر، ٹیک کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ۔